حضور آپ کو حضور آپ کو دیکھنا چاہتا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں یہی میری حسرت حضور آپ کو آگے بیٹھے تو بولیے ضروری ہے حضور آپ کو حضور آپ کو کیمرے والوں بولو حضور آپ کو دیکھنا چاہتا حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو دیکھنا چاہتا کہیں رک نہ جائیں یہ بے چین سانسیں اٹھا دیجئے اپنے چہرے سے پردہ حضور آپ کو کیا کہنے ہیں زندہ باد قاضی شریعہ زندہ باد حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں نگاہوں کو پاس آنسوؤں سے کرائے ہوئے وضو آنسوؤں سے کرائے ہوئے عطا کیجئے اپنے جلووں کا صدقہ حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں چاہتا ہوں حضور آپ کو دیکھنا چاہتا ہوں
عہد میں بھی نکلنے سے پہلے میں اپنا جنازہ حضور رب کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور رب کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور رب کو دیکھنا چاہتا ہوں میرے امام فرماتے ہیں اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ یا رسول اللہ اٹھا دو پردہ دکھا دو چہرہ سنیے بہت بہت زور کے ساتھ حضور رب کو دیکھنا چاہتا ہوں یہی اعلی حضرت کے دل کا تنارا یہی ہم غلاموں کی بھی تمنا حضور رب کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور رب کو نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت شہزادہ حضور قمر ملت حضرت علامہ شاہ عمر رضا خان صاحب قبلہ مرکز اہل سنت بریلی شریف حضور رب کو آپ چاہتے ہو کہ میں کھل کے پڑھوں آپ کو لگتا ہے کہ مجھے پڑھنا چاہیے تو مجھے بھی لگنا چاہیے کہ آپ کو سننا ہے مطلب یہ نہیں ہے کہ اگر میں آپ سے سبحان اللہ کہنے کے لیے نہ کہوں تو آپ سبحان اللہ بھی لگ رہی ہے اور اتنی خاموشی بھی اچھی بات چونکہ میری گھڑی میں اگر دو بجے تو آپ کی گھڑی دو ہی بجے یا آپ کی گھڑی دو بجے میری گھڑی دو بجے تو ذرا سی بیداری آپ کی طرف سے رہے گی تو انشاءاللہ وہ تھوڑا سا حوصلہ بلند ہوگا ذرا مل کے تھوڑی سی محنت محنت دیجیے حضور رب کو دیکھنا چاہتا ہوں کہاں سسپلے پر سے انگوٹھا ہٹاؤ میں آؤں ادھر سے کہاں سسپلے گار میں پر سے انگوٹھا ہٹاؤ میں آؤں ادھر سے انگوٹھا ہٹاؤ میرے آقا حضور رب کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور رب کو دیکھنا چاہتا ہوں حضور رب کو دیکھنا چاہتا ہوں